نہ بیاو تو وچھو ایمان کیا چھ تقوا کیا چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سنس حکمس پر عمل کرن درس کیا چھ اتمس امتس خاطر یم چھ تھکت پھٹت عام پلیٹ چھ بوٹ کے وشیم یوتے پیارن کس نفر وتھ یا اکھ نفر یس یمو مز آسہ سو وتھ تو سترا اکھ چونچہ چور چور پانچ پانچ پھل سارنی دیگ چھ تیار سوری کیش تیار چونچہ تراون بجائے پلیٹن میں شیر نہ بجائے اللہ تعالیٰ تو تہند رسول چھ حکم کران ات لگے اللہ چھن سوری تر یہ کتا چھ امتحان انسانی نفسس زبردست امتحان اور ام سات نیمو اللہ تعالیٰ سندو ٹاٹھو بندو رب العالمین سنت پیغمبر کریمن ہن حکم مون کن سوال بغیر بنی اسرائیل اتفاق قرآن مجید تل سا گو ہند رنگ کیا وائیں سو پکن کت پٹ وتھن کت پٹ بہت کت پٹ تمام تم قد ام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ذکر کر سو چھ بوٹ کنے تم گئے اصحاب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یم گے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ عنہ کہیں سوال نہ کہیں کا ایمان کو اعلی درجہ تقوی کو اعلی درجہ آج بوجھو تے محرم اس میں ریڈیو اس پہ اگر تو ریڈیو اس تو دی مولوی صاحب چھ پرانے زمانے کی کتھ ون ریڈیو اس پہ یا ٹی وی اس پہ صحابہ نے مخالفت کرن اڑ لو استغفر اللہ استغفر شے گھرن مز بہت کتھ کرنے صاحب کمال چھ تات زمان اس مز ساتھ دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا وبعد اللہ تعالیٰ سن سٹھا حمد سنا تعریف و تحمید یم اللہ تعالیٰ نے سنکنس یا درس حدیث مجلس اندر جمع سبدون توفیق قراتا درود سلام اسن پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہود مبارک کلام اس بوزن تو بوزناون چھ اللہ تعالیٰ ولین یت مجلس پنہ رحمت سیت پنہ مغفرت سیت پنہ فضل تو احسان سیت کرن اس مالا مال آج شرح جولائی زساس تو ترووو بروز آتوار یہ درس حدیث مجلس منعقد گسن مرکزی جامعہ اہل حدیث واو سا رنگ ریٹ سری نگر سندر اور اشی یت اندر کتاب پرن حدیث بلوغ المرام من ادلۃ الاحکام یس حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمت اللہ علیہ سنز مشہور تو معروف کتاب شی اور اسے ساتھ اندر باب النجاسات یا باب ازالت النجاسة و بیانها تریم باب پر یہ کتاب کر اس حال شروع کتاب الطہارہ شاہد ساری خود بڑیش کتاب اور کتاب الطہارہ سندر شپت حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ لکڑ لکڑ ابواب انمید اور تمن مز کیا احادیث بیان کرمید ساری خود بڑی کوئی باب شو باب المیاہ اور آتما شتروہ حدیث مبارک پت باب العانیہ اور ات اندر اٹھ حدیث مبارک اور ام پت باب ازالت نجاسہ و بیانها ات اندر پور اس حدیث سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سنی روایت قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الخمر تتخذ خلا بیان کرن پرسنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شراب اس متعلق کہ کیا تاتیہ سرک بناون قال لا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نا ام حدیث وضاحت آئی ام برو پور پٹھن اور الحمدللہ اس بوجھ مختلف مسائل تات اندر اس اخرس پہ یہ آمت ون کہ اگر سرک یہ بناون بے کن طریقہ شراب نش مطلب بناون بجائے یہ نہیں شراب پہ سرک بناون کہ بلکہ سرک یہ بناون شراب بناون چی مصلحت یا شراب بناون کہ ام طریقہ بغیر شراب بناون چی وتہ بغیر بے کن وتہ یہ سرک بناون تیل سو جائز تیل سو حلال اور اس وکنس بازرس اندر سرک لبن اکثر یہ بناون یون الگ یہ شراب کے طریقہ بناون یعنی یہ گوڑ شراب آسن کی تھی پہ سرک بنانا بلکہ یہ سرک الگ بنانا
شراب پٹھ جو سرکی بنان یا یوزن شراب چھ بنان اہت بن پت سرکہ اہت چھ اہل علم و اقصورت لشمسی کے اہت اسو چھ پٹھ کنیت پوس کھتن زیاد تو اتشو اس پوس ونن کن فوس چھ بنان پوس پی ایس سی اینن علاقن مچھ ونن فی ایس سی فوس تو بہرحال کیا آسے پوس اگر آپ خود مد آسے بلکہ دبن چھے ایسا چھے گلاس اس مز آسے نیسپسی مز یہ آب نیسپس کو زیادہ سے نیسپس چھے آسے نیسپس رکھ کے نیس پوسی ہو تو ایسا چھے ایمیش اک صورت ایم پر چھے واری حس کال اس تھاو نسیت آت پر سرک بنا سوش نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کرم یہ ہے جیسو دلیل ایم چیز ہر کا سو ہیلت بہانش منع یوس حرام استام واتنا ہے ایم پر چھ آز دویم حدیث مبارک وَعَنْهُ بیچ امنی نش روایت کمن نش انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نش اسی ابن حجر رحمت اللہ علیہ السن پانون تحریک ام شکرہ بیان وَعَنْهُ بیچ تمسی نش روایت کیا ام اس ایم بوٹ انس ابن مالک سن بیان کرمو تمسو ناو شد اور اسی اہل علم و قرمت اے موجب یہ اختصار و طریق اختیار یا پان ابن حجر رحمت اللہ علیہ اختصار و طریق قرمت اختیار کیا اس وسائل یم اس لکھنے کی تیم اس نے امنش کیفی مقدار اس میں موجود کی ہیں چونکہ میں شیع امروں تیک ساتن مونمت بیتی منہ بتائی کہ اہل علم انش یم ساتن یم اس لکھن یم انش اس نے یت بٹھن کائپی بنی بنائی تیار کی ہیں یمن نش آس کاپی بنی بنائی تیار کہیں بلکہ یمن اس پیون یہ کرن کہ یمن اس پیون گڈت ان بڑ تم کاغذ پرچ یا ون بج تم کاغذ صادر اس پیون مل ان یا ٹیبل سوم پت اس یم گیر تم کاغذ پان چڑن شراک سیت یا کن سیت پت اس پان تم سوون ٹیب دون پانے پت اس پانے بناون تک کاپی پانے مقدار مطابق ہت پہ بعض رسم اس پہ کاپی موجود کی اچھا قلم اس آسن تم آس ویری یا بی کن قسم تم نڑکل نڑکل چوز تو دیوان تم قلم تم اس ون ان تم ان اس ون خاتھن پانے مطلب یمس اس پہ ون لکھن ویل اس خاتھن پات مثال زن تریش گلاس یت مز اس بڑنا ون نفر قلم اس پٹھن اور اس کھارن پات اس ایک دور دیوان اس پٹھن پات اس تولن لکھیون مثال کے طور پر اگر امس جیم ایسے لکھون بنائیون اس گوڑ کال پت اس پوٹھے وہ پت دباون بے واپس کو نسی اگر آد انہوں ترون اس پھور تو اس چو یو کچا توالت چی امسا تک انسان ساس حدیث پندہ شد حدیث چور ساس حدیث شہ ساس حدیث اس پوٹھے امو کالمو سے ایک ایک رہت سے ایک ایک پیئی تھی آج چی تیتیا زیادہ وسیل آج انسان کلم تلن یا پھر کاپی تھی ریڈی میڈ سوری کے یوس قسم خوش کے سے سو قسم مگر افسوس اس کا چی کہ لیکن ویلی شرمائی وہاں چھے بچے لیکن کم وہاں باقی چیز مگر علمی کتاب لیکن ویل چھے واریا کام بلکہ شاہ علی علم و لیکمت کے پارن ویل چھے واریا کام لیکن ویل چھے ناسنس برابر تم چھے انتہائی زیادہ کام از کسی دور اس میں اگر امام تابری ایسی ہے رحمت اللہ علیہ یم سن تفسیر ساتھن شیطن جلدن منش ام کر لشیز بڑ کتاب تاریخ اسلام ام کر لشیز بڑ کتاب امام زہبی سیر عالم چھ پنچہ جلد تاریخ اسلام چھ تم خود زیادہ بڑ پنچا جلد امام بخاری تو چھ تاریخ کبیر کتا جلد یم کر لشیم کتاب امام نووی امام ابن جوزی دبا امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ سیل کام پوچھ سوشیون سامکنی پوچھ تیم ساتھ تیم اس پوچھ سے اتقاف کت کرا یہ پھر کالمن تیتھا وہاں کھا تھی کیا اس پوچھ نیر پاد گیسنے کالمن کھا تھی انس ٹائم لگو اور پوچھ سی گیسنے لیکنے نشکن گانگ لئیت تو جھے آخ بہرس کھات اور دبن تیم اس ویسیت کرمز یلی کوٹ میری میری جو تیم آب سید گسل یو سیمن کالمن ہی نکھات سیفن ایسے آمد مشناونا کالمن اس تیسا خات آمس ہے عمرے کہ تم سوئی بوس یا وانا یہ زولک پتھوک دانس پیٹھن دیکھ آب دیکھ آب اس آئی گریخ تم سوئی تیوتا جونو جمع گمت کا کالمن خات ہے نسی نو شت کھت زیادہ کتاب امام سیوطی رحمت اللہ علیہ کافی زیادہ کتاب امس کتاب ساسا لکھ خطیب بغدادی کتاب ساسا لکھ اتھے پیٹ باقی اہل علم وہ یمن اس پہ ان کامی ضرور ہے اختصار ضرور ہے یمن اس پہ ان اختصار ایمن و بیشی امنی نش روایت اور یہ شکاف اندر یہ صحیح بخاری شریف اور صحیح مسلم شریف اس اندر
وعنه ابن نشر رواية لما قال امش فرما لما كان يوم خيبر يمسات الخيبر دوهو لما يمسات وقت بيان کر كان يوم خيبر يل خيبر دوهو خيبر دوه كات شو من خيبر دوه شو يشو سو دوه يم دوه نبي كريم صلى الله عليه وسلم خيبر بستي کر فتح خیبر ایک بستی چھ ہاتھ ڈوڑ ہاتھ میل مدینہ منورہ پر دور بعض اہل علم لوگ چھ اکھت سات ہاتھ میل بعض لوگ تو ہنش کیا لکھت ہے تے آج شہر ہس مچنا خیبر اس نہ ناو لکھ اچھنا لکھت کی خیبر بعض اہل علم لوگ ایسا چھ اکھت سات ہاتھ میل بعض لوگ ایسا چھ ڈوڑ ہاتھ میل گو یہ چھ تیوت زیادہ مدینہ شریف پر دور ساس کلو میٹر چھ کی پانچ ہاتھ کلو میٹر چھ کی یہ چھ مدینہ شریف اس نزدیک ایک بستی آ خیبر اچ بستی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور خیبر فتح خیبر اس پہ کور یوڑے حملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چانس بن مالک فرمان لما کان یوم خیبر یعنی دوہ خیبر دوہ اس یعنی خیبر یم دو فتح یم سات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر یہود مدینہ منورہ من جلا وطن کر یہود گئے مختلف وجوہات ہندس بنیاد اس پر جلا وطن مختلف وجوہات ہندس بونو قینقہ سوس اکھ وجہ بونو نذیر سوس بیاک وجہ بونو قریظہ سوس بیاک وجہ ام ساتن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہودن ہندی اکھ گروپ کر جلا وطن مدینہ منورہ پر درائیم یم بسے کئی دکھائے برس مرس اور یمو اس بعد اہدی کرمس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یمو یہود اس کرمس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد اہدی یل پیغمبر صاحب مدینہ منورہ سے ہجرت کرنے پتہ تمو کور اتکن مختلف لوکن مختلف پارٹین سے ایگریمنٹ تاتھ مز اس یہود تمن سے تکور اخ ایگریمنٹ تاتھ مز اس باقی مشرکین مدینہ تمن سے تکور اخ ایگریمنٹ تاتھ مز اس مومن پان میں ایمن سے تکور اخ ایگریمنٹ جس تے بوزن چ مہاجر تے انصار بنے پان میں بئی یہ کور نہ پیغمبر صاحب اکو ایگریمنٹ کی یم کر پیغمبر صاحب واریہ ایگریمنٹ مختلف طبقن سے مختلف لوکن سے اور انصار سے کور خاک ایگریمنٹ جو زن بیت عقبا اولات بیت عقبا ثانیہ اس مز کور سیت اس تمن سے اخ ایگریمنٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کور یہودن سے ایگریمنٹ تو نس سیدیو نے اس خلاف سینس دشمنس کی بلکہ تو سیدیو اسی تو سادو تو یہ اس ویٹ پٹ پٹ مقصد ایم علاوہ اس اپ مثبت واریا نقطہ اس ایگریمنٹ اس اندر یمو یہود کر مخالفت ایگریمنٹ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دت من سزا کہ تو کی تو ایسا کرو یہ ایگریمنٹ اس مخالفت اپ من چھ سزا یوسف مخالفت کر سو ایک مدینہ اس بسیت کی یا چھو تے جنگ کرن اس نہ چھو تے مدینہ مس نیر تم گے ریزی نیر نس من نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم جلا وات اندر اچ تفصیل سر تے جن کتاب مس لکھ یب سات تم در آئی مدینہ منورہ اندر تم گے خیبر تم بیٹھ تے اطمینان سان کی یا ون تم بیٹھ تے چھپ کرے چونکہ مدینہ اس مز اس وی تریو قبیلو مز اخ قبیل اس وی موجود مدینہ اس مز اس یہودی سارے خود بڑ تر قبیل پتہ اس تمہ لکڑ لکڑ یہ محل وحل پانس سیت یہ اس یہودی نے رکھ واری بڑ تیدا ونی اس اخ قبیل موجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ نے تمن سیت کی کیا تمہ اس اخ موقع اس پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلاف کا حرکت کرمز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ نے تمن سیت کی یس یہ قبیل یا یم ام بروٹ یم خیبر اس مز رود بسے تمن اس ین گسنش گنجائش موجود کیا اس تمن اس مز مز یمن مدین کے یہودن سید وطن بیہا رشتہ داری اور یور باقی چیز مسائل تمو تل امیوک فائدہ اور تمو کر سازش خیبر اس مز روزت
بیم آس پاس مشرکین اس تمن سیت رلی بیم باقی کفار اس اکس اکس قبیلس منز گئی تمن سوز پانن یمز یم پانن نہ یم سفیر پانن یم افراد شیشہ اور کاریک میٹنگ کافی وقت گو ات سیت صرف مشرکین مکان سوزک شیش تمن سیت تھایس میٹنگ نشستم دو برخاستم کیسا پیغمبر کریم اس خلاف کرو اک گوڑ بار لشکر تیار اس خیبر پٹھ نیری اور مدینہ منورہ اس میں صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ خاطر ایک ساتھ ختم کر یہ کوئی مو پلان یہ شیش وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سات ہجری میں تمو کوڑ اک بوڑ بار صحابہ کرام ہن اخ لشکری جرار اک جماعت اک صحابن ہن اور تیم درائی یورے اور خاموشی سان کس ون ورے کان اعلان یا کان چیز ورے تم گئی یورے تم ویت خیبر یلی خیبر کن یہودن یہ پتہ لئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھ سون بوزمت تم ہسا آئے اوڑے تمو دس نس مطلب پتہ تہ لج نس تمو دس نس محلت کن چیز قابل اس کے کہ یہود یہاں تم کران حملہ اسلام اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہسا وت اوڑے اس اللہ تعالیٰ ترو تمو مز واری ہن ہندن دلن مز ہبت اور نتیج درا تمو کیا کر تم تمو سن پانن گھر بار مال جائیداد وغیرہ اتی تر نصف کو زیادہ تم چل تمو بچو پان تمو دب اس کرن میں قاتل بہتر چھ تمو بچو پان واریا رود تم چل نکی یا ونی تو دیمے لفظن مس تمن ان چلنک موقع کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس رحمت للعالمین تم اس یسا لوکن تنگ کرن یا تمن سے جنگ کرن کہ تمو کڑے یم یہود یمو مدینس من فتنہ فساد کور تمو دچو یمن سزا جلا وطن کرے یم گئے خیبر اگر یم روزے خاموشی سان یم اسل عمر خیبر اس من مگر یم بیٹھ نہ اتی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس خلاف فساد تو فتنہ کرن اس پاک نتیجہ تر مجبور گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوڑا ایمن لوکن نشن گسنس اور یمن فتح کرنس صحابہ کرام ویر پڑاو ترو دیر ڈک ترو ایتیس کافی لوک ایمو مچلی بیت اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایمو کر ہم لوک جمع یمزن اہتیس تیمن سید کو رکھ سالہ اور ایتیش تران فکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیاسن تیمن جنگ کر یتھی صلح معمولی تہ موقع وچن تم صلح کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کور تم ست صلح صلح کر بنیاد پہ کورک تمو دب دبک ہے اس کرو صلح اخ بنیاد پہ یہ سنس زمین نیران اس نصب گو تب بلکہ یہ زمین گئی تہذے البتہ اس تھو تم مز میں بحثیت نا لاگن ول کاشتکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور یہ قبول فرمک ٹھیک گسو یہ زمین چھ مسلمان ہے زمین کر مسلمان و فتح مگر نہ گو جنگ نہ گو قتل و غارت نہ گو کانہ چیز کیاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس نے یسن تی جنگ گژھن قتل و غارت گژھن اگر نہ یمو لوکو سازش کرے پیغمبر صاحب گژھن نہ یمن یورے یمو کر سازش نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یمو مز یم اتی رود یم نہ چل کی یم چل تم گئی دور شام اس اندر باقی علاقہ نہ یم نہ چل کی تم رود اتی تمو کور عرض اس اس کرو تاس جن سالا زمین نیو تا یہ گئی تو زمین مگر تہ کس وایت وا تہ کس لاگ وی ولی اس اس یہ لاگن زمین گئی تو پیداوار نیر نسم گو تہ نسم گو اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمک ٹھیک اور یہ طرح فکر بظاہر یہ اسمت عربن اندر طریق تات سماج اسمت اسمت طریق اگر کان قوم بدل علاقہ اس فتح کرے ہے تم اس ریزی گسن آت پر کی یہ تی اناج وناج نیری نسم گو تاہی نسم گو آئیس یہ تجویز دیتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و انصارن تو مہاجرینن غزوہ خندق ویز یل پیغمبر صاحب باسیو کفار کرن میں یک دم حمل مدین اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انصار اگر تو یسو بکر یمن سے سلا کمن سے احزاب والن سے بکر یمن سے جن سلا یہ مدین اس میں پیداوار نے نسب گو یمن نسب گو اس باغ اس کمن ہے انصار
تمو کر عرض اگر از اللہ تعالی سن حکم چھ تو بسم اللہ اس کے اعتراض اللہ تعالی سن حکم اس اشتیا اگر یہ اللہ تعالی سن حکم چھ نہ اگر تو یہ مشور چھ ون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمک نہ یہ سن حکم کی ایشوز بھی یسن کہ اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یسن کہ انصار یا یم گسن اس پٹن شہیدین کرن ختم گسن یہ زور یہ شور یمین مار قتل ین کرن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان خاطر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمو فارمو گوشت مشور دیون کورک عرض دو اگر یہ تو مشور چھو اگر حکم تلگو بسم اللہ اگر تو مشورن چھو یمان ام موجود کی تو شو رحم اس پٹی و شفقت اس پٹی و تو شو دبا یم گسن ہلاک گسن قتل گسن عرض کورک اے اللہ تعالی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیلی چھ یمن لوکن خاطر اس نش صرف تلوار قسم ہو کہ اللہ تعالی سن کہ اس دمن یمن اخ حضور تہ پنی سر زمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم یل تون عزم وش غیرت وش وش کی مش تیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو پکیو تیلی اللہ تعالی کر مدد پات نہ پیو جنگی کرن احزاب اس مس نہ پیو یور حضوری دین نہ پیو اناج کیا اج کے گالو کا حصہ دو لہذا یہ شطر فکر ام تل کی یہ دستور ہے اس میں تمن بستے انا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مون خیبر والے نوں کیا مونو خیبر والے دوب اس اخ شرطس پٹھن تیار یہ یت اناج نیری گل نیری اس دمو تم مستے نس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ٹھیک اس یہ سالا گو اخ لوگ دو زدو مسلمان اترو ات پڑاو کافی زیاد مال یوسم ترویت ہو سنمت سبنیو مالی گنیم آت مز اسی مو پانن اونٹ گوڑ خار چھاو تیر یہ گارن مز آسن ات پر تے آج شوچن کنش چھا اس مز گاو اللہ تعالیٰ تھے انسین اس مال جان اس ایمان اس حفاظت سان کنش چھا اس مز گاو بے شو گوڑ یہ تے پر چھنا چیز کنش چھو گوڑ بے شو اونٹ کنش چھو بے کنش چیز مختلف گارن مز چھو مختلف چیز یمن تے اس امنی اس پالتو خار تی واریان بستین منش پالتو خار آسن ام بور وور سارنس لاغن چھ صحابہ کرام مہم ساتن ام ایتما شو ہوتل ام خرچن ہوتلن بات کھن بات آرڈر کرن تیم ہوئی پہ اچھ پانے تیار کر اچھ پانے رانو یہ مکر یہ میں خار زبا یہ مہت یہ من مالی گنی ام تس مز ام خار آئی یہ مکر یہ میں زبا خار کر زبا غالباً واللہ علم بسواب باسن چھ بزیر حدیث مبارکت علی شو اس میں گوڑی کوئی دو خار کرک زبا ام پت اونو کیوں دی ماز واز پت کت پٹن کیا اس تمن پانون تیری رشتہ سے بنا و نئے سے بنا اونو کت بورو کی دیا گن دیا گش یمنز علاون پٹ یا ونو تے چولن پٹ دیا گن چھ ٹھانڈ تھود وٹھ ٹھک ٹھک چھ گسن دیا گن ٹھانڈ چھ تھود وٹھ گریخ چھ زبردست ماز صحابہ کرام تے سفر کرے تھا سختی تل تھا وائل یود ما اس گرک گرک کرن وے چھ کھن یو نفس تے شو اکنت مائل سہی جنگ وانگ تے گو نہ کی پریشانی اس ودان جنگ اس باقی چیز گس اڑ آسان مطلب سو چیز تے گو نہ وچھنا ہر طرف راہ وش ماز بالکل شام چھ سال کھو کیا دوہلی گو صلاح تی یہودن سے یہ ہر طرف رتی روت لما كان يوم خيبر يلي خيبر دوه وغوا واز خيبر دوه کیا گو امر رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا طلحه رسول الله صلى الله عليه وسلم جو حکم ابو طلحه ابو طلحه ام بوٹھ حدیث اس مست دیو انس بن مالک فرمان سئل رسول الله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پرسن تم سات بنو میں اڑے روایت میں چھ یوس ابو طلحه یمی پرس یہ حدیث میں چھ واضح پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کمس حالانکہ من دون حدیثن چھ پان میں اتن زمان اعتبار واٹ کہ خیبر کو واقع کو کار ہم کار پروس چھ الگ ابو طلحہ اس انس بن مالک سنز ماج ہند دویم خاندار یا ونو بیاخ خاندار دویم ونو نہ کیا ونو بیاخ خاندار تم سوس نہ ام سلیم ام سلیم اس انس بن مالک اس موج تمس اس خاندار گزریومت اور تم کور پت خاندر کمس ابو طلحہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم ابو طلحہ کیا بات ہے انس بن مالک اس
وور مول أمس واتهاي وور مول يشن أمس پانون مول كي يشن أمس ملا ماج هون خاندار كشير بطن شن أمس وانا ياسا گو وور مول أنس بن مالك قريبي تعلقات أبو طلحة كاج أبو طلحة أنس بن مالك أنس والد يمش سيري بسا ایک سيگار اسم اور أنس بن مالك واريح زياد قريبي تعلقات رسول الله صلى الله عليه وسلم دهن ورين کرن خدمت پیغمبري كريم كنسن ورين دهن ورين أنس بن مالك اون پنه ماج اتس تھاف کرت عرض كورن الله تعالى سن رسول صلى الله عليه وسلم يا ش انس بن مالك يا ش گوت خادم غلام دهن ورين کرتم خدمت دہی وہر کو انس بن مالك واپس پانن گا اور نبی صلى الله عليه وسلم تے روز نہ پتی ضرورت يا پر اس انس بن مالك تے بول گوم امس تے خان روپ مسئلہ باقی مسائل پت گارن مز آسن پتہ ہے تیہز موج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شمس کرتاز دیکھا کچھو گوڑ کرن خدمت دہن ویرین پات دبنے سے شمس کرتاز دیکھا آدھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر امس خدمت کن سکالس کرم دعا قبول گیس نسل جنت کہ اس سماج اس میں مختصر پر منا ایک سایت ہے دعا از کرم دعا از کرن مستقبل فیوچر کنٹینیوس مستقبل یعنی مسلسل دعا از کرن اگر کس انسان اس ونو دعا از کرن تات گس کا وجہ آس تات گس کا سبب آس اور یہ چھ اہل علم و ہشنومت یم سات جمعہ دا دعا کرنا ہو کیسا دیمو مشید ہدی دیون چھنا مسجد کان سوزن ہدی کان سوزن کان چیز کا پت کرنا ون دعا كيس بلا سبب اس پٹھن دعا کرنا ان کس ون دعا کرزی اش اصل لفظ تا میں محض دعا اس کرا اہل دان پاد گسا مشت ہنیر ہو پر ہنیر ہو دہن ورین یلی انس بن مالکن خدمت کر دہی وہر پیغمبر صاحب امس کرتا اس میں دیکھ کر پیغمبر صاحب کو دعا پروردگار اندس مال است اولادن کر برکت پت پڑتو تہ انس بن مالک سن سیرت امس اولاد کی تہ شیش میں دبا امس مال اس نہ ایک وقت پر مدین چن گلین مز واتن کی جلیل القدر صحابی انس بن مالک رضی اللہ تعالی امس قریبی تعلقات ابو طلحہ ستی قریبی تعلقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنی والدہ سنگے استی امرا ابا طلحه دبا امرا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا طلحه رسول الله صلى الله عليه وسلم جد حكم ابو طلحه فنادى پاس تم دس كريخ انس بن مالك ونو ني پیغمبر سبو کیا حکم دت ابو طلحه يوانو نكيا پیغمبر سبو جد ابو طلحه حكم گوبرا سينير سيدي يم يم لفظ وينت كريخ پات گو ابو طلحه تيون يم يم لفظ دتن كريخ نا انس بن مالك کو کلام مختصر پیغمبر سب وجود ابو طلحہ حکم ابو طلحہ دس کرے پتہ ونم ابو طلحہ کیا ہو ایم ونے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا ایم ونے کیا پیغمبر سب ابو طلحہ جو حکم ابو طلحہ دس کرے فنا دات دس کرے ان اللہ ورسوله کہ پس پٹ اللہ تعالی بے تاسند رسول صلى الله عليه وسلم ينهيانكم تم دانوي شوتاه منح کر آن لحوم الحمور الأهلية پالتو خرن هن ماز کھننش فإنها رجس کیا اس کی یہ چھو رجس نا پسندید اتھا کو ترجم کرے نا پاک يوڑ کو اعلان دیگن شو گسن تھاس تھاس ہم چھ تھے کت فٹ تھا ہم کھانا چھ بالکل تیار اوتا مت چھ پالتو کھار اس مت حلال تلے تے کریم زبا وانچ صرف نون رستر سوت ما اسا کر نون رستر درمس کیوں نہیں یوڑ یوڑ اعلان امرا ابا طلحہ ابو طلحہ اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اتن شتر فکری یم اسلامی شریعتک احکام چنز احکام اسلامی شریعتک احکام یل نازل گسن یم ساتن اللہ تعالی یہ نازل کین ایم ساتن چن ایم چیزو کی من وشنے کہ دنیاوی کا چیز ما گس نقصان شکار پیغمبر صاحب یا اللہ تعالی یسان یہ اعلان کرنا وان ایم دوک بات کیا اتسا ہے وہیں کہ وہ آز ہیس تو ہوا شو یم پت ہین یس گالتی کری وہیں شو یہ حرام نا دبان دیگ آس روایت اس مشامو دیگ آس یا یم پتل کیا آسان تانی حساب یم آس چولن پر تھانڈن اس گسن ٹھاک ٹھاک وہ ماز اس بالکل تیار گرہ خصے فورن وہ تھا اللہ تعالیٰ سن حکم اللہ تعالیٰ سن حکم سے اگر بظاہر کا مال اس باسی وہ زائی اتن یین ایم مال و قیمت یا ایمیو کی زیا یہ بچاؤنو احتمام کرنے اتن یہ کم چیزو کی احتمام کرنے اللہ تعالیٰ سن گس آخ حکم اس پر گس فوراً عمل گس فوراً گس عمل گس اللہ تعالیٰ شاہت اندر وار یا حکمت کیا آسن اس پتہ کیا آسن نہ پتہ مگر آخ چیز آسمش آزمائش انسان این مجبوری وی شروع بالعالمین آزمان این مجبوری وی ایم بوٹ ہے کہ نا اللہ تعالیٰ یہ حکم نازل کرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیغمبر صاحب تھوان مدینہ اس مزید ونت کیاز رب اس پات ہوئی بچہ سا گیسی من صاحب کو لوکن سے تیدہ سے میلنی من پال تو خار سفرسی مزوشہ حکم ہے اچھا پال تو خار کھیز جانے کی مگر فرما بردیری ہز اسنی تیس آلہ صورت گری تھون پائی گمر سب رجو سلوین مز گری دس کہت ان پال تو خار کھیک نہ ہز ان پال تو خار کھیک نہ ہز یہ صحاب چن تیز نہ بیا گو تو وچو ایمان کیا تقوی کیا پائی گمر سب نشتا اللہ تعالیٰ سے نشت حکم اس پر عمل کرنو درس کیا چاہت مز امت اس خدر یم چھ تھیکت پھٹی تھا آمد پلیٹ چھ بوٹ کے وانشیم جتی پیارن کس نفر واتی یا آخ نفر آئی اسی ممز آئی سے صبح تو سترہ آخ کا چونچ چور چور پانچ پانچ پھل سائر نہیں دیگ چھ تیار سوری کش تیار چونچ تراب نہ بجائی پلیٹن میں شیر نہ بجائی اللہ تعالیٰ تو تہند رسول چھو حکم کرن آت لگئی اللہ تعالیٰ سنی سوری ترہی یہ کیا تھا چھ امتحان انسانی نفسس زبردست امتحان اور این ساتن یمو اللہ تعالیٰ سندو ٹاٹھو بندو رب العالمین سنت پیغمبر کریمن ہن حکم مون کوئی نہ سوال بگ بونے اسرائیل اکتف واقع قرآن مجید اس میں تل سا گو ہن رنگ کیا وائن سا پکن کت پوٹ وطن کت پوٹ بیت کت پوٹ تمام تیم قد ہم قرآن مجید اس میں اللہ تعالیٰ ذکر کر بھی سو چھو بوٹ کے نے تیم گے اصحاب موسیٰ علیہ الصلات والسلام یم گے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ عنہ کہیں سوال نہیں کہیں کہا ایمان اک اعلی در تقوی اک اعلی در آج بوجھو تے محرم اس میں ریڈیو اس پر اگر تو ریڈیو اس تو دیو مولی سب چھ پرائی زمانی چھ کہا ریڈیو اس پر یا ٹی وی اس پر یا صحابن ہز مخالفت کرن اڑ لو استغفراللہ استغفراللہ شے گھرن مز بہت کہت کرنے صاحب کمال چھتاحت زمان اس میں ساتھ دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمال چھتاحت زمان اس میں ساتھ اللہ تعالیٰ ان سر پنیس پیغمبری کریم اس خطر تیم جانسار صحابی یم دنیا اس میں تیم ساتھ تیم پت قیامت اس میں قیامت اس نام ساروی خود افضل تساری خود پاک دلک تپاک نیت کے افراد اس ان اللہ نظر فی قلوب العباد فرآ قلب اصحاب محمد خیرہ دبا اللہ تعالیٰ نے ستر نظر تمام بندن ہی دن دلن پہ یم ساری خود بہترین دلویل باسیس تیم ایک بنین صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم لوگ اللہ تعالیٰ ہن سر پیغمبر صاحب صحابی آسن خطر
يمن يما آزمائش آئے سختی آئے مشکلات آئے تم پر اللہ تعالیٰ سندن احکامن بوٹ کے سارے تسلیم خام ہر معاملس مز ہر چی کان سوال نم زنچن اللہ اکبر زنچن تمن کان ضرور تھی اس مز امکھانے جی زنچن تمن اس مز نا امو کان حاج زنچن تمن اس مز امی صدا مجھ سید سلکھے حد سنت رئیس ہے اس کے شخص سے آت حدستام قناعت آت حدستام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمانس پر عمل آج شو سو شخص کرن یمن نفوس قدسیان مطلق زبان بد زبان استعمال یس حج تاریخ شاسا حرام کھنس چنس مز حرام لاگنس مز حرام وچنس مز حرام سوچنس مز مبتلا عائشہ صدیقہ فرماؤ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤ لوکن آئیو حکم دینے صحابہ کرامن کریو رحمتک دعا مگر یمو لوگ صحابہ کرامن کیا برو مانو بد لفظ مانو اور یم ساتھ نے ایک صاحب اس مان ناو میں از بوز کہہ نفر تم صحابن خلاف کت کرن دبنا سا اللہ تعالیٰ ہم یوس کی من صحابن گوست میری تی عجر ختم گا سنکے زندگی مز اس تم عمل کرن ویل تم گزرے وہ میں حکن عمل کرن وہاں کہ اس تم ہون تی عملن ہون ثواب روزن جیری کہ زیل یم لوگ تم مخالفت کرن یہ ز نیکی ان پگا تمن دے لہذا آج وچھو تو یمن نفوس قدسیان یمن صحابن خلاف کت کر ابو طلحہ دو تو حکم کہ ابو طلحہ وقت اعلان کر یہ کم سی تر فکر یہ تر ابو طلحہ سی دیو الفاظ و تلفکر اعلان کر اللہ تعالیٰ تی بیتی ہوں رسول چوتے منح کر ابو طلحہ سی کیا جو تو حکم وجہ دبا ابو طلحہ اس بج آواز بول مسلمز آواز اس واریہ تھز اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چور ابو طلحہ تاکہ یوتھی کریخ دی ایم سی تر فکری کہ دینی احکام بڑی لوکن تام واتناوین اسے شرع جائز اور ایم سی تر فکری دنیا سمز یم سات یم وسائل ایم خطر آسن تیم استعمال کرن چی جائز صحابہ کرام نے زمانہ سمجھ اس لوخ اڑے نس آواز کم اڑے نس آواز زیاد پیغمبر صاحب کو سو شخص اختیار یہ مس آواز واریہ تھز اس کے زمانہ سمجھ یہی کم یہ ون ہن لاؤڈ سپیکر تو وہ شو اڑ لوخ ونن آز دپن تو ایشو ونن بخاری بخاری یا باقی حدیث اشن قران حدیث نے بن نیرن کی پامز دیو تیل کچھ لاؤڈ سپیکر استعمال کر برابر سنت ست سے بت لاؤڈ سپیکر استعمال کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلال حبشی اس فرمو تھزرس کھچے دبان مقصد کیا ہو آواز کس بات علی رضی اللہ تعالی عنہ ستوک منہ اسمز ہو اخری جائے پان جد خود بھی پیغمبر صاحب ریوی کرم بیان میں اوش پیغمبر صاحب اسٹینڈین پر واتھا ٹینین پر وقت کو مقصد آواز نہیں علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمو کہ تو جو میوان لفظ آسک بوزن تو اسوی لفظ موٹ جیون کریا پیغمبر صاحب کر ایوہ الناس علی رضی اللہ تعالیٰ نے بوزن اس تیم تیز کریا ایوہ الناس یہ گون اس لاؤڈ سپیکر استعمال کرو اور آز مشہد یہ تھے دیس مبارک کے سندر پیغمبر صاحب کر اختیار ابو طلحہ فنادا تم دس کریخ زک چھ عربی اس میں لفظ جوان بیان کر نادا گو زور کریخ دی نجوا گو آت برعکس کانس مزکات پانے یا ایوہ الذین آمنو اذا تناجیتم فلا تتناجو بالاسم والعدوان اے لوکو یلتے فسرائی کری فسرائی چھو سے بنا کیا چھو بنا اڑن علاقن میں چھ الفاظ زیاد تم چھو نا فسرارے چھنا تو چھو زی بوجھو فسرارے کر فسرائے زبین میں چھا سا فرق ہے ایک دا اک صاحب گزرو اللہ تعالی کرن تم اسمان فور مرحوم بگوز تین دی جناز اسم تجا خیتی باق تین دی خواد بمیت اور سوری خواد بفکری مگر ایک لحظ سے دی آرمی کی حصہ مجھے کہ اسمان سوچی من نسیت کرن یا توی مات برستو میں اس نے برسن طرح فکری کی خطبہ سمجھی کشمانا مگر مقصد کیا شکایت ہوں پات بون میں تاہدن ایک اس نفرس چوس لائیڈے مسلم مولی سب کیا ہوں تا
تم تون بارنا تجاز من برسوما برسوم جاغو تمون بدون تاتورس فكري برسوم جاغو اصون بلكل سي يلقى مود متاستاتن اصنع انداز يكون تهتكي ميت كورن انداز كيكشمان برسوم جو بدون سوستي من دابا ويت تمتكي میں اس پانی جے خیال یہ خبر کیا گناہ شے کیا شے کام گناہ نش منہ کر یہ شی من ونا کہ امی سید ہسا چھ پریشانی اس کو پیغمبر صبح ام نش منہ خبر کت متعلق شو منا لاسٹ اس پٹ نانیو میں شی من نو ہے نش منہ کر یہ شی من کیا منا وے دیو ما مائی تس پہ وعدن وان ما لگی کی زبان نے چھنا فرق لہذا چھ من مس بیون پرسن تو تی شوا یہ لفظ ہے زلفظ اخش ندا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه الجمعه دي نماز خاطر ندا دن اذان من ندا ندا کو سالو گو شٹھا تھز کر آلو دے یا ایها الناس اے تمام لوکو بوجو سا اعلان ہسا گو پیغمبر صبح کرنو اعلان گو شریعت کے احکام اعلان لوکن تام واتناون اس شریعت اس محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سیب لاؤڈ سپیکر استعمال کرو یا دنیا میں یم سات ویس ٹیکنالوجی ہے یہ چھن ضروری لاؤڈ سپیکر واٹس ایپ میسج اگر صحابن ان زمان واٹس ایپ آسا پتا آسا تمو خیبر میں شرکت کرن والن ہند وت وت گروپ بنومت ابو تعالیٰ تراہ میسج ان اللہ و رسول ینہیانکم عن لحوم الحمر الاہلیہ تیم گسا سیری وچھن میسج آئے سنت ست صاحب کا انسان دب کیا بہکس آج چھ نز وچھن جمعہ دہ یون حدیث یا کان چیز یون ام سی چھ دین فل یم وسائل چھ استعمال کر یمن وسائل چھ قدر کر یمن وسائل چھ کیا کر یمن وسائل چھ قدر کر اور ہر کا شکل چھ فون ا چلاون ام مطلب گونی الیاز باللہ درب دری کر یا چھ وقت ضائع کر نہ کنس ہک وقت ضائع گھس کان ہک ام سی خدا نخواست پنس پانس نقصان تہ وات مگر ہمیشہ تی آسن یم چھ وسائل یمو پہ انسان استفادہ ہک کر فائدہ ہک تلت اور سیکنڈن مز ہک سو جان معلومات تامت وات بشرطے کہ یل تمس تمو نش استفادہ کرنش ہنر آس یل تمس تیوت ملکہ آس تی صلاحیت آس یت سو یمو وسائل نش استفادہ ہیکی کر نت اگر نہ سو صلاحیت آس کی اللہ تعالیٰ بچین تیل ہیکی طالب علمس نقصان تہ وات سہ پہ کھانا تیوت حدیث مبارک یا آیت یا کھانا تی شرح اس نہ تمس سمجھ یہ صحیح پہ کھین پتہ ون غلط مسئلہ اس فتنہ بن توہ پنہ علاقن علماء پرسن تم پتہ لازم بہتر لہذا ابا طلحہ امس دتو حکم امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابا طلحہ ابو طلحہ کیاز کور خاص کیاز امس آواز بڑ فنادا تم ڈسکری وہ فکری طور شرعی احکام من نئے بناون چھ درست شرعی احکام من نئے بناون چھ اللہ تعالیٰ ہن کور حکم پیغمبر صبس یہ حکم اس واتناون کمس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم تھا مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو نائب تمو بنو پنہ طرف بیاک شخص ذمہ دار فرمیس گژھ واتنا میں طرف گو شرعی احکام مز نیابت واتناونس مز تبلیغی دینس مز نیابت اگر نہ خطیب یہ تھے سو تھے بیس پنہ جائے بیس میں دبس اتسا آج دیز میں بدل خطبہ مگر بشرطے کہ شرط کیا سو شخص یمس یہ نیابت یہ دن سو گھس تمیک اہل آس سو گھس تمیک مستحق آس امانت دار گھس آس امی تل طور فکری کہ شرعی احکام واتنانس من ترجمانی چھ جائز ترجمانی چھ ترجم کرو نصوصن قرآن چھ عربی پٹھ یہ واتناون پن محل کن لوکن تام کشر پٹھ یہ واتناون امن تام اردو پٹھ یہ واتناون امن تام انگریزی پٹھ یہ واتناون امن تام دنیا بے کن زبان من بشرطے کہ یلی مترجم ترجم کرن وہ امیک اہل آس ات قابل آس کہ تمس آس دونونی زبانن پٹھ جان نظر اور تم پتہ آس معتبر اہل علم تت نظر سینی کرنا الا یہ کہ اگر یہ مترجم پان ات حدس تام وات پنس ات مہارت اندر کہ یہ اس کافی معروف مشہور معتبر معتمد یہ اس باقین تصحیح کرن
تلچن امس لازم کی کہ یہ کرنا پنی کام 20 تاس اگر چ بہتر اگر چ کیا شو بہتر امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ لیش کتاب صحیح مسلم ام پر چ بیان کر میں سا تروی صحیح مسلم اہل علم بوٹ میں سا تروی صحیح مسلم اہل علم بوٹ دمک تل سا یہ دی تو نظر ایک کتاب درست امام مسلم کو دا عظیم امام اس حدیث فنی حدیث اس مگر تیم ترو پانی کتاب کمن بوٹ کو نا اہل علم بوٹ تل سا یہ دی تو نظر لہذا ام سچن بھی کام گسن کی مے چھ وچھمت یت چھ بعض اوقات گسن طالب علم کن جائے کانہ چیز بوزن ہے کیا پتہ کرن تہ ترجم تراون فیس بکس پر کس ہاو نہ بوٹ ہے چا کو سا جلد بازی اس چا کو تسی گس ام اس کو تس گس تراون فیس بکس پر ترجم کر عربی زبان میں آسان کہ عبارت طالب علم کرن ترجم تراون فیس بکس پر وے لگے نہ اس پتہ کیا اتھ میں چھ گڑبڑ اتھ میں چھ غلطی اس نہ عربی تہ آسان سوی تروم ام سفتر فکری یہ چھ صحیح ایک دش بون تہ اتھ پٹھن یہ چیز کیا یوزن ترجم چھ بڑ اہم چیز ایک دش اک شخص میں ونا میسج من یس جمعہ دہ یہ چند چھ جمع کرن انس چھ جائز کی یہ کس مسئلہ کو کھڑا جمعہ دہ اس بنائے سارے مسجد جمعہ کے ساتھ چند سے یہ سچ چھ جائز کی ملو خمس واپس یہ کہ مونشن جائز کی اے ون یسون شیخ ربیع المدخلی حفظه الله معروف عالم دین مدینہ منور البتہ موسمین الخطا نے کی معروف عالم دین میں کو تعجب شیخ ربیع حفظه الله وانی یوسف سی چاند چھ نہ کر میں تے میں سوز تم سن فتوی ایم سوز میں پوسٹ اخ انگریزی پر میں تو شیخ ربیع شن انگریزی پر نہ فتوی دیوان نہ زان سو انگریزی سو عربی پٹ کت کر عربی پٹ سو نس کلام ترجم کم چھ انگریزی اس کو ایم دب کی ہشن پروا ایم ان سائیڈ عربی فتوا سو عربی فتوا شو لکھت یم چھ لکھن کہ باسا کو دنیا اس من وارہن علاقن وارہن ملکن می ہسا وش کینچن جائن بج بج پیٹ تھیت نبر کینت ہا تات من زیون نظر نیاز تراون یم پیٹ تھاون نس چھن جائز کی تو آوا سمجھ شیخ کیا فرما ہوئیم بچن پوڑی یہ سشمیہ مانا جسے سی مشیر مشیر ہے ڈاب تھا چاند اس کرتا ہے یہ ڈاب ہے تو وقت ہوں دیت پوڑی مشیر میں چاند کرن ان سشن جائز ہے کچھو کلام کائتی اوست ہے یہ مکوت وات لہذا جلد بیزی کیسے طالب علم کاروں کی اسے بیٹھیں پیٹ میں کینز اس وقت اس کیا وقت بوٹ پاتی من طالب علم منز میں چوز بوانا حالانکہ ایڈنس کا سے شرارت کی کیش وانا ایک صاحب اس مون میں فیس بک اس پر تیجی لیوک مز دو بس ترجم چو گو غلط ترجمہ نہیں تیگے غلط ترجم چو گو غلط ترجمہ نہیں تیگے غلط حالانکہ ایڈن طالب علم چی شرارت کھا سے نیم کیش ایس وانا شرارت جس نہ کھا سے کہ بونو تے تھیکنان ورے زساس تو چورس منشی میون گوڑیوک ترجم چھپیو مو چھپیو مو کورمت نا چھپیو مت گوڑی ترجم نت میں تریسی من آز گئی وہ ویری وہن ورین من میں کم و بیش پنچان کتابن ترجم کچان یاور صاحب تمو پنچا من قریب وہ کتاب چھپیم یا دہ کتاب چھپیم ام پتہ چھس بہ پتمہ ہفتہ دون ورکن ترجم کران تم سوزن شیخ ظہور احمد شاہ صاحبس گھر یا دتس نظر یت من میں غلط گو کم موجود میں دباؤ وال میں تو کیا شن پروا تمو سوز نو واپس بہ چھس پیار تم کر سوز یل تم سوزن اد دم بہ سو مسلم اخبار قادم اگر میں بہ دب نہ وہ کیا چھ ضرورت بھی صاحب نے مے چیز کتاب چھپی ہم سی یہ لکھ مس باقی چھ سو میں چھپو فق عبادات 21 ویریس اس استاد محترم محمد رمضان بزلوی صاحب نے ٹیبلس پہ تم جس تر اول پہ اخر استم حرف حرف نظر کس کال 21 دسمبر اس مس دسمس 20 دسمبر اس مس
اور تمہ پہ دس تک محترم غلام محمد بٹ صاحب استاد محترم تمو نظر مفتی محمد یعقوب بابا صاحب استاد محترم تمو نظر محمد منیر قمر حفظہ اللہ ریاض اندر تمو نظر اتھے پہ عبدالباسط صاحب مدنی تمن سوز میں ڈاکٹر ظہور احمد ملک صاحب تمن سوز میں مختلف سوز میں پروفیسر شاہ صاحب باقی باقی امہ موجب یہ دیتو نظر ڈاکٹر عبدالوحید الکندی حفظہ اللہ تمن سوز میں کتاب اخ ات دیو نظر اخ گو ترجمس کور تمو تحصیل تم کر عربی کتاب تہ تحصیل دپن امس شیخس لیکھ پھلن جی یہ غلط گو اچھ یہ علما پانس اندر موجود ایسا طالب علم گھس مشکل گھن مے کیا ووک یتن کورس نا صحیح طالب علم گھس آن کیا جلد بازی امس کت گھن جلد بازی گھس نا ترجم کارن چھ ٹھیک اخ اجر اخ چھ ثواب اور ترجم چھ سخ مستقل کتاب لکھن کھوت مستقل کتاب مہ چھ آسان انسان آزاد یہ لکھت تہ ترجمس مہ چھ آسان محتاط ہومس مستقل کتاب ولس چھ ناو نیران فلان چھ مصنف قلم کار ترجم کرن ولس چھ گژھان کرنجلی آب سار اخ چھس محنت زیادہ بیش ناو کم سن مصنف سن امس چھ تیوت پرسن توہ اہل علم و لکھن مترجم گھس آن مخلص زیادہ مستقل مصنف سن کھوت کیاز اگر نہ امس اخلاص آس یہ دفعہ مے کیا تیل کتاب کرن ترجم ناو بی سن پکن تو مے کیا فائدہ مگر یہ گھس آن کیا مخلص وہ فکر طور شرع شریعت کن احکام مز ترجم کرن چھ درست اکس زمانس تام اس نے اہل علم ماننے ترجم کر دپن اس یہ جائز اور ونکس تن اہل علم ماننے کہ قرآن کیا ہکان ترجم کر ونکس زاس تروہ مجھے سعودی عربیہ نو چھپو پتم دہ پندہ وری پہ زن چھپن چاہے اردو ترجم چاہے کشور ترجم اچھا یہ کا اردو تہد تفسیر موجود لائبریری من آسن البیان عربی کتنے تلس بن کے اتھ آسان لیکھت یہ سا قرآن مجید کے معنی ترجم یہ قرآن مجید نہ یہ نکم سعودی چھاپ سعودی چھاپ سعودی چھاپ سعودی چھاپ یہ تہد چھاپ کی نہ اس زن تو ہوشا ہو آ سی ہس سی تقریب تو فری مے نہ یہ اگر نہ کن سات کرو تھی رابطہ تک لکھت القرآن الکریم و ترجمۃ معانیہ الی لغۃ الاردیہ قرآن کریم بیم کی معنی ترجم کیاز اہل علم فرماؤن ڈائریکٹ ہک قرآن کھانا ترجم کرت کی اردو پہ پڑھو تھی ترجم تھی دپ مے پور قرآن نہ ترجم سے بدل معنی بدل مفہوم بدل ترجم اصل حیثیت آسان یا اصل ہو بہو سہ ہیکن کرت بس بہ ووشر پہ کات پہ ون یہ ون زی حاج صبس نبر کن یل تھی نبر نیرو تھی ون حاج صبسر پہ کات مگر مے آس ووم تھی ون بیا معنی ہک ممکن ست کن مگر لفظ آسان تابحال چن کتھا وی زبان بدل تیل کتا فرق گھس زبان بدلن سے واریا فرق البتہ یہ مترجم ترجم کرن وول امانت دار آس ترجم کرن وول آس توہ گھس نا فورن جلدی گھس نا بروس کرن کی تو چھو فیس بکس پہ کان کت یکدم کرو تھی بروس نہ اخ ویڈیو آو اک ساتن تس اس اک صاحب ترجم کورمت بی دیتمت عربی ویڈیو عربی ویڈیو اس کیتھان ترجم اس کیتھان ہاں تات اس اک صاحب پہ کومنٹس مز لیوکھمت اتس مسلس مز پہ یت کن اہل علم کن رجوع کر تم کسا بہترین کت نت اگر لوگ ویڈیو وچن یا کان چیز وچن پتہ گھن اکن بیان یہ عربی شیخ دن بیان عام لکن مش عربی تران فکر ممکن ہومس مترجم سی جلد بازی ست یا نتگن ست آس کیا گومت نقصان آس گومت اور یم چیز لبن مختلف جائے کی کتاب چھپے تم لوک یہ ہسا دس فلن نظر یا فلن کور ترجم سن آسن مے اس ونان اک دہ اخ صاحب دون بس پڑھا صرف البینی سمول لٹریچر بہ گوس حیران یہ کت پہ پڑھ البینی سمول لٹریچر
أمشين عربي تاكن أخ لفظ دبون بشيس پڑا صرف ألباني سمو لٹریچر گوست صحيح حیران یہ كيف پڑا ألباني سمو لٹریچر حيث اس بياخ طالب علم تمستور فكر یہ گو حیران یہ بود تمون میں کانستال دبون فقه سننا فقه سننا جات نا عمران عيوب لاهوري سنس كتاب فقه الحديث فقه الحديث فقه سننا نگه دبون فقه الحديث حاشي منا كيف تعطي لك جلدش پر ألباني سمو ناو مستاز لہذا بعض اوقات ألباني سمو گزرے ہوں ہم ساتھ سوئے کتاب لکھنا ہے کتابو پر استفاد کر ان کو آخ ڈائریکٹ تمس علم سن سے کتاب وچھی یگو بیا اتھے پٹھن مختلف معاملن لہذا ترجم کرن وہ لگے شاسن معتبر لگے شاسن بروس وہ لگے شاسن صحیح نفر ہم ترجمہ شکر اتھے پہ آخ کتاب شیخ البانی رحمت اللہ علیہ وسلم چھلی ترابی پٹھ کتاب سو چھے پہ ترجم ترجم چھتی عربی کتاب چھئی دیتی اچھا اسمان زمین فرق بعض اوقات چھ مترجم یا چھاپن ول شایع کرن ول ایم چھ کنسپٹ بیان کرن مگر یہ ہم اصلی ونمت چھو یستات من من ایک نفرن ون میں دبن میں وہ سلسلہ اللہ جس صحیح ہے میں باش البانی سب وقت زائی کر میں دب سن پوز شپا کیا جس مو یہ اردو پٹھ ترجم کو تین حساب چھ تیل چھ پیس پر وقت زائی تیمو کور اردو پر ترجم حدیث پاتو نک ترجم پات لکھ اکتال کے فوائی تری البنی سب اگر یہی چھ تیل کے پارک یہ ہے کہ بچہ اختیاز کرے شکر حدیث جمع مختلف پات کے رس ترجم پات لکھ فوائی تری چور تال کے یہ گئے سلسلت اللہ جس صحیح ہے یوس تاک مز پھان اوس تاک کو رکھو ترجم چھاپنے جلدی ایک صاحب ان کی چھپ مز کتاب از قیامت کی نشانی ڈاکٹر یوسف وابلس تیم چھ لیکھمت سو مقدم آس مز یوس آخ مز گوڑیوک باب اس بنیادی نے یہ خدر کتاب لکھنا آئی ایز ڈیزرٹیشن یا ونیوتے تھیسس سو سا تھن میں کڑ تھی ریل سو کڑ تھی سنو پات کیا رو پات روی تاس مز کیا احادیس تھوڑا علماء نین اقوال تیم ہے کہاں تھی کرنے کے مسئلہ لہذا وہ شو اسی چیز کے مترجم تھی کہ کئی مکتا ان خیال صحیح ترجم گز گا ماتھت گیس روز ان کا ہاتھ کے دائے ترجم اس مز ہے کو کنسا زبین ہی دس عدبس یا عدبی پہلوس سو ہے کو کنسا قربان کرے مگر اس علمی نقطہ سو ہے کن قربان کرے اس علمی نقطہ سو ہے کن قربان کرے ممکن ادبی پہلو ہے کو قربان کرے یہ چھن ضروری ترجمہ ہے سیلیس ترجم ہے کہ ایسے سیلیس تو لفظی دونوے ہی رل مل دونوے رل مل مگر اشا دیان تھا ان ترجم کے سیلیس آسن کے اشا دیان تھا ان اصلی اس حکم شرعی اشتو گیس لکن دوا دوا اصل چھ کہ حکم شرعی گیس لکن تان واتن کما ہوا برابر تیتھ یوتھ حکم شرعی چھو پت چھ مترجم سن صلاحیت سکوتا بنائے ات سلیس سکوتا بنائے ات سہل مگر صلاست ان خطر سہل بناون خطر گیسن واجب بناون مستحب کیے کھوڑا شریعت تقاز عربی عبارت تقاز کان کام چھ واجب یہ کہہ ترجم اور بوز میں حدیث مبارک ایک شخص ان پڑھ حدیث من کان یومن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت یوس تائم از ایمان ایسا انا اللہ تعالیٰ سپر بے آخرت کی جو سپر یحوین ان پوز کہت نات کرن صاحب تیم کور تا ترجم دون فال یو قل خیرن چکار سا رز کا حالانکہ شن مخیطر سن سیاک کیا تو اجمون چکار رز کا نات چی بہتر سوپے کاری یہ شن صحیح ترجم کی نات چی بہتر نکی یعنی دوبن یعنی کہت صرف ازاہ وائد تیم کور چی بہتر سوپے کاری گونا اگر ازاہ تی وادنا ہے کار مگر بہتر کی سوپ کاری یلی زن کی یہ چھ کہ نہ یم کچھت اضافہ وات سچا حرام اور اضافہ وات ناو نش کاث نہ کرین چھ واجب کیا ذات مش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لام امر کرمت استعمال او لی یسمت گو چھپ کرنو چھ ام سات حکم ہم کو ترجم تو چھپ کرن بنو مستحب یہ بنو واجب اضافہ دینش کاث بنی جائز یہ بنی حرام کی یوگا کشرس میں ترجمہ سفارہ
دوبن يامي كاتسير كون تاكل سكرسات صاب خارج كات كار اگر نه خارج كات كار هكا كيرت تلشي صاب كارني بيهتر كايز يامي كاتسير كنس ازاه واي يامي كاتسير كنس دوخ واي يامي كاتسير كنس ان دل فت زوت از وين الفاظ يامي كاتسير كنس نقصان تام خود گو بيهتر صاب كار ايش از ترجم سي هوچل نامي امر اولي يسمت سروجن لازمن چھپ اگر ونا يم كتس دوخ وات تم کو چھ بہتر چھپے کرے گو چھپ کرے چھ مستحب اگر ہو دوخ کچھ کہ کر سوشل جائز تم کو چھ بہتر چھپے کرے نا امی شو ونو کہ يم كتس بیز آزار وا سکات نہ کرے چھ واجب تا کتس چھپ کرے چھ لازم اور سکات کرے چھ حرام لہذا ترجمہ سمجھ چاہے اردو زبان ہے چاہے کوشر زبان ہے مترجمہ شو گچھن گیس آسن امانت دا خطیب گیس آسن امانت دا امی شو گچھن بچھو حدیث پڑھن سو یت یمسیت واجب مسئلہ ثابت گیس بما شو سی بچ بناون لوکن مستحب یا کان چیز شو مستحب بما شو سی بناون واجب اچ بعض اوقات امام یون امام صاحب چھ ونان صاف کریو اس درست یل صاف اس درست تیل چھ نماز درست یہ ترجمہ غلط اگر یہ ونو یل صاف اس درست تیل چھ نماز درست تیل بنو صاف درست کرو نماز ہند شروط منز شروط الصلاۃ پیغمبر صاحب فرمو صاف کریو درست صاف درست کرو چھ نماز ہند کام منز نماز مچ مختلف کام واجب تے مسنون تے مباح تے مستحب وغیرہ تے مشاہد صف کریو درست نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سوت سوت روزو ایشو وایش بستام زاد خود زاد وایش بستام شرط چھو نماز ہو صف کریو درست فا ان تسویت الصفوف من تسویت الصفوف من تمام الصلاه فرموک صف پور کرن درست کرن برابر کرن یہ نماز مکمل کرن من تمام الصلاة یہ پور نماز پڑھن علامت کہ انسان کر صف یہ فرمون پیغمبر صاحب کہ یہ صف آسن درست تل چھ نماز درست یہ کات میں غلطی گس ترجمہ نفر کرن اعلان صف کر درست یہ صف آسن درست تل چھ نماز درست گو تیل چھ صف درست کرنس تو وضو اس فرق کیاز یل وضو اس تیل چھ نماز یہ شرط ہو صف درست کرن چھ شرط ہو مس یہ چھ واجب ہو مس واجب تو شروطن چھ فرق لہذا ونو یہ چیز کہ ترجم یل صحیح کر انسان مترجم اس درست تیل چھ ترجم کرنس اجر اچھ چھ ثواب اکھ کتاب چھپے نماز نبوی نماز نبوی چھپے یا کتابا شاید واللہ علم بسواب مشن پور یاد شفیق الرحمن دراوی شتت مولف شفیق الرحمن چھو میں یاد یہ چھان یہ شات مولف تا چھ بڑن علمان ناو لیکی جمو دیچت نظر واریا بڑن علمان چھو ناو لیکی تا تما چھ امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ سے ایک اس عبارت اس غلط ترجم کرت امسیر معنی شتاب دل گسن حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماون کہ اس ہسا یہ میمونہ سند حدیث اور سو مسئلہ کت مز غسل دوران کلس مسح کرنس متعلق غسل وچن غسل جناب تو وچ گوڑ کرن وضو ات وضوس من کلس مسح کرن کنا ات مچ اختلاف حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماون اس ہسا میمونہ سند روایت چھ ات میمونہ سندس حدیثس ام کس کنی روایت اس یا کنی لفظ اس من چھن کل کے مسوق ذکر کم کس میمون اس جو حدیث چھ ات یم تہ طرق یم تہ اسانید تمن من چھن کنی لفظ اس من کم ذکر کل کے مسوق ترجم کرن ول چھ لکھمت ابن حجرن ہسا فرمو کنی حدیث اس من چھن کل اس مسا کرن ذکر ات تو کس اس فرمو حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرمان میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نش روایت تمک طرق تمچ سند تمک مختلف الفاظ تمو من چھ کن من مسوق ذکر گو میمونہ رضی اللہ عنہ ورائے بیہ کن حدیثس مز ہست مگر ترجم کرن ول کیا کور ابن حجر رحمت اللہ علیہ کن منسوب کہ ابن حجر چھ فرماون کنی حدیثس من چھ آہ تو ہوت چھ آسمان زمین فرق
اور کن ساتن چی ات ترجم ست ہیکن فقہی حکمس مز فرق کیت یہ پی آئی موجود وانن مترجم گیسے آسن امانت دار اور یہ ترجم کہر بہتر چکی یہ ترجم گیس بیس ہاو بہتر چکی ترجم گیس بیس ہاو اشواری بہتر ہاں اگر یہ تود بور علم آس تود بونٹ آس علم اس مز کہ لوک آسن امس نشیون پانن ترجم ہاونی پت ونی نسا ول بہ ہاون کنس ممکن کن سات ماں گیس امس سیود توت بہتر ہاو توتہ شیخ ڈاکٹر عبدالطیف الکندی حفظہ اللہ تمو فرمو دوپک اس اک دہ شیخ عبدالرزاق بدر حفظہ اللہ مدینہ منور کیو بڑے علماء اندر عالم اسلام کیو بڑے علماء اندر دوپک اس اک دہ یکوٹے حجس مز لوکن تربیت کران تو شیخن ہسا اس لکھمت زتر پیج عبدالرزاق بدر حفظہ اللہ زتر پیج اس لکھمت عشر ذی الحجہ کس فضیلتس پہ دوپ وی یتھے مے یم وش بت گوس خوش مے دپ امس ہے یہ دے یور ات کرو فوٹو سٹیٹ یس لوکن مز بگ رہے دوپن تم دوپ نہ مے چھن یم وی شیخ عبد المحسن عباد سہیمت عبد المحسن عباد اس تمن والد محترم مول دوپن تم دوپ نہ مے چھن وی یم پیج مول سہیمت یور بوڑ عالم اسلام یک سکالر عالم دین پیج تر لکھن تمن مز حدیثی آس پن کلام کم آس پتہ یتہ بڑ علم اند پک آسان یم تی وچھن پتہ یم مشور دیوان یہ آس پھیلاو نہ وی نہ مے چھن یم باب صبس ہومت مے چھن تران فکر سانہ سماج کس خطیبس تہ طالب علمس امس کو جلد بزش یہ کم جلد بزش روٹمت اگر کانہہ مسلہ نو یی گوڑ وچھا ات متعلق کیا ون بڑے علماء ون آسان اک دہ گو واقعہ اک صاحب نیو گوڑے ون پتہ یل اس تمس پرچھ یت کرے یا بڑے علماء مز کنس ات پٹھ کات گوڑ وزیا اتے چھ کم کم بڑ بڑ علم یل تمو مز کا ات پٹھ گوڑ خطبہ دی ہا دون خطبہ تر پت ون زیا تہ پر کیا پرواہ اسی جلدی چھنا نہ گوڑ یت گس میانے زیری لوکن تام واتن چھ کن سات انسانس ہلاک کر یہ کن سات نقصان کر لہذا تربیت پہلو سارے واقعات مز کیا سہ یہ طالب علم آم ترجمان اللہ تعالیٰ دی من اجر عظیم ات جذبس ات ترجمس لوکن تام دین واتنانس اللہ تعالیٰ بچین علیاز باللہ شیطان سن شر نش تین محفوظ میانو لفظو سی گھس نکا طالب علم کام ہمت گسن دپ تھا کس کر ترجم تھا کس بوزن تھا کس دی خطبہ نہ نہ سو کت خطبہ دنچ مزید ہرس تھو ترجم کر مزید ہرس تھو البتہ یس کت کر اس ترجم کر تک مز گھو امانت دار سہس پن بڑین ہومت اور یہ اس مبارک دلیل کہ دین کن معاملن من شریعتس من نائب بناون جائز ترجمانی جائز بشرطے کہ یہ نائب یہ ترجمان یہ ترجم کرن وول مترجم یہ گھسے آسن امیک اہل یہ گھسے آسن امس گھسے آسن امیک صلاحیت اور یہ گھسے آسن پانہ امانت دار امس گھسے آسن پانس خوش خدا یہ گھسے شہرت خطر کرن یہ گھسے نہ پانن پان بونٹ پکنان خطر یا یہ گھسے نہ کرن ریاکاری خطر کی یا یہ گھسے نہ آسن پونس زین خطر کن سات ہے کہ ایسی کنس کتاب چھاپن ویلس مقصد پونس زین پونس زین ایس مقصد یہ گھس نہ آسن پونس زین خطر اور فرمو ان اللہ و رسول یقینا اللہ تعالیٰ بیت ہند رسول یہ حکمہ منسوب کرنا اللہ تعالیٰ ہس حالانکہ قرآن مجید اس من چھن پالتو خار حرام گسنس متعلق کہیں تیل کت پہ کور یہ حکم منسوب اللہ تعالیٰ ہس کو کیاز امیش خبر دس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو اللہ تعالیٰ اس پالتو خارس نش منع کور یہ منع واتنو اللہ تعالیٰ بذریعہ جبریل کاستان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دس خبر کہ اللہ تعالیٰ چھو منع کرن بیش کرن تہند رسول منع و رسول بیش کرن تم سن امی حدیث مبارک تل طور فکر کہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم تشریعتس من امر و نہی طاقت تھا
مگر اللہ تعالیٰ سندی اجازت سے امر و نہیوک طاقت اللہ تعالیٰ سندی اجازت سے اور یتنس کن جائے رب العالمین یتھی یا یتنس رب العالمین یوس پیغمبر کریم ہندس امرس یا نہیس کور اللہ تعالیٰ روک مثلا پیغمبر صاحب کور منع دوپکھے وائی کھم نہ بہ ماش یا میگ پھر کیا اس تک ناو یہ کھم نہ بہ زہی اللہ تعالیٰ لگو ات روک یا ایوہ النبی لما تحرم ما احل اللہ لک اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا شو حرام کرن سو چیز جس اللہ تعالیٰ تہند خاطر حلال اگر پیغمبر صاحب کا سو چیز حرام کرو اس لیے رب العالمین حرام اس کرن اللہ تعالیٰ لگو روک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون کن جائے اور نہ تم مطلب اللہ تعالیٰ سندس حکمس روک لگا ول نہ تم کن جائے اللہ تعالیٰ سندس کن ناہیس روک لگا البتہ رب العالمین سند مشیت سے کی چیز پیغمبر صاحب مستثنا کرم مثلا حرمت علیکم المیتۃ والدم خود مردہ حرام کرنے بیا حرام کرنے خون تہ بوز خود مردس مطلب پیغمبر صاحب نے ایک حدیث مبارکس میں جسے پاک کو نیت پور پیغمبر صاحب فرموت من یم تم ساو جے اس کھکڑ دیون امس بس ویلیو تمو کو عرض یا خود مرد فرمایا انما حرم اکلھا حرام چھ یہ کھیل مگر چمڑ ہیکو ویلی تہ ہیکو بدل استعمال کر گو خود مرد مزکور چمڑ مستثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما احاب دبیگا فقط ہو احلت لنا الدمان و میتتان زو خود مردہ زو خون آئے حلال کرنے سانی خطر زو خود مردہ حلال کرنے سانی خطر گو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھو رب سن اجازت سے کیا کرن مستثنا کرن مگر رب العالمین سے اس حکمت شنتیم روک لگاون کہ ان اللہ و رسولہ اتنش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کرن اللہ تعالیٰ تشو منع کرن تسود رسول تشو منع کرن یعنی اے صحابو آت دیکھ چا شو تھانڈس تھاس تھاس گسن ین تے سمجھو اللہ تعالیٰ شو منع کرن تو دے بھی پیارو خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما فرماون مستثنا امز کی چیز تم ما فرماون ہے دہو دیکھ چا مز سنزے اوٹھے ترہی زتے جو ایتی نا مستثنا گسنس تے پیر زیو نے کی یا شو اللہ تعالیٰ سن فائنل حکم شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن فائنل ان اللہ و رسوله یقینا اللہ تعالیٰ بے تسن رسول صلی اللہ علیہ وسلم ینہیانکم تم دشوی چھو تہی منہ کر اتنس کر صحابیان لفظ استعمال ینہیانکم تم دشوی حالانکہ یہ گوس لفظ استعمال کرن ان اللہ ینہاکم ورسولہ پس پہ اللہ تعالیٰ چھو تہ منع کرن بیچ تہند رسول منع کرن یا ان اللہ ینہاکم ورسولہ ینہاکم دوئے لڑ ینہاکم اللہ تعالیٰ تشو منع کرن رسول تشو منع ایم جوڑی ایک سی لفظ اسمز ینہا یانکم وہ دونوں آپ کو منع کرتے ہیں اور اس پر ایک اس لفظ اس میں جوڑنے سے اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کرو پیغمبر صاحب گیا ایک دو ایک اس جماعت اس نش کہتا لوکے نش تاتی اس نفر اک خود بدی ون تھود ویس صحاب مزاز تیمون من یطع اللہ و رسولہ فقد رشد و اہتدا لوکو یس اللہ تعالیٰ سے اطاعت کر بیتی جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کر من اطاع اللہ و رسولہ اللہ تعالیٰ کرن بیون رسول کرن فقد رشد و اہتدا ومن یعصیہما یس تمن دنونی کر مخالفت فقد گوا سگو گمراہ یعصیہما دنوے جوڑن ایک سے لفظ پیغمبر صاحب فرموز بیس الخطیب انتا تو شک بر خطیب بدترین خطیب چپیسی وانن وما یاس اللہ و رسول چپیسی وما یاس ہما وانن چرلو تھن اللہ تعالیٰ پیغمبر صاحب ایک سی لفظ اللہ تعالیٰ سن شان چواریا تھا مگر یتنس کورن پیغمبر صاحب امس منع یتن ون ام یان حیانکم تم دنوے چھتے منع کرن
کیا وجہ چھ یہ تنس کورک نہ منع کہین تی بوزو مے باسن یا تھی بانگ پتہ یا نئیس درسس مس تی یس کیا روز بہتر بانگ وس نہ ٹھیک تو دی اذان دل بوزو انشاء اللہ نئیس درسس مس یعنی حیانکم روز بہتر نئیس درسس مس بانگ پتہ چھ سوال جواب کرن آز نیرو انشاء اللہ نماز پڑھ آز تو نہ فکر وقت قبر مکتوب سبحان اللہ